جورج صاحب مہربانی تشریف لائے ہیں ہمارے راج دل سے. آپ کی نظر ہے یہ آلاپ اس میں آکار کا آکار دوسرا اس پہ لتھ نہ بولے مہربانی رگی میں لاج رکھ لی جو داتا لاج رکھ لی جو داتا جیتے رہو لاج رکھ لی جو لاج جو داتا لاج رکھ لی جو مونی داتا جی لاج رکھ لی جو داتا لاج رکھ لاج رکھ لی جو داتا لاج رکھ لاج رکھ لی رکھو لاج رکھ لی جو داتا داتا موری لا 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 رکھو لی جو لا اس میں کیونکہ یہ آڑا تال ہے آپ تو تبلا ایلس ایلس بھائی بیٹھے ہیں میں خود بڑا اچھا تبلا تو ان کے ان کا بھی
دیکھیں گے انشاءاللہ بعد میں آپ کی باری آئے گی, لیکن آپ بیٹھے ہوں تو اس لیے دس ماترے میں نے کہا سمجھدار لوگ ہیں تو اس لیے, ورنہ یہ تال تو عام نہ بجتا ہے نہ گاتے لوگ. ہاں سی ٹھیک ہے, آپ نے گانا نہیں سنا اب تو اپنا شاباش. لاج رکھ لیجو داتا, لاج رکھ لیجو داتا, ہماری لا لاج لاج لیجو داتا, تم ہو پالن ہارے لاج رکھ لیجو داتا, لا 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 جر موری لا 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 رگ بھری لا لا رگ بھری لا لا رگ لے جو داتا, لا داتا لا ہم سب کی لاج رگو لا سب سے تان کے ساتھ بول کی پکڑ چھوڑی تان, شاباش ٹھیک ہے. اس کی سرگم یہ عمر بھائی دھزارے گا ریزا دھزارے گا ریزا دھزارے گا ریزا اینڈ سافٹنس دھزارے گا ریزا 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 دھزارے گا ریزا. اب اسی کی تال ساتھ یہ ٹھیکہ رکھنا بھی ایک جیتے رہو, یہ لہکاری کا کام ہے, یہ نہیں کہ اس میں تہیاں مارے بندہ, ٹھیکہ دینا بھی ایک یہ بہت خوبصورتی. جیتے رہو قائم رہنا شاباش. لاج رکھ لے جو مورے لاج رکھ
مالك کی دین سے یہ تہائی آتی ہے یہ سپونٹینیس ہو رہا ہے میں کچھ ہم نے پریکٹس نہیں ہماری یہاں مالک کی دین سے جور سب دیکھو ایک دو تانے پیش کر لوں روشن صاحب رکھو نا لا جرك لي جو داتا
बोल तान इसको कहते हैं, बोल के साथ तान और उसकी पकड़ है बोल। शाबाश, जीते रहो। मदरसा में बाजा मुख गया, ये भी रियाज से होता है अल्लाह की मेहरबानी से, खुदा दे तो फिर होता है, वरना ये अब मदरसा में यहाँ मध्यम तक आना ही मुश्किल है। सा रे गा मा दा La, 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 la,